وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رجفا من الديم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه. میرے پیارے بھائیو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی دین اور اس کی عطا، ایسی کوئی حد نہیں ہے، جتنا چاہے دیں، لینے والا چاہیے، لینے والے چاہیے، اتنا یعنی اللہ تعالیٰ نیت پر بھی دیتے ہیں، عمل پر بھی دیتے ہیں، محنت پر بھی دیتے ہیں، باقی کہیں نیت پر کچھ نہیں ملتا دنیا میں کہ میں ملازمت کروں گا، میری نیت ہے تو کیا ملے گا، ہے کچھ نہیں، محنت کی کچھ نہیں ہوا تو محنت گئی، ہاں دنیا میں یہ ہوتا ہے، صرف کام پر ملے گا، یہ دنیا کا دستور ہے، جتنا کام اتنا دام، یہ جتنا کام اتنا دام، کام نہیں کرو یہ دام میں، اور اللہ کے یہاں یہ نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے کرم سے بندوں کو دینے کے لیے بہت سے اسباب پیدا کیے، کہ عمل جب حکم بندے کی طرف پہنچا اور اس نے حکم کی تصدیق کی کہ یہ میرے رب کا حکم ہے، تو اس کے ایمان پہ ایمان ہوا، اس کو ایمان پر بھی دیں گے، پھر اس ایمان کے تقاضے پر جو جو احکام آئے، کیونکہ ایمان کا تقاضا ہوتا ہے یہ اطاعت کرنا، ایمان کا کیا تقاضا ہے، ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ اطاعت کرو، ورنہ ایمان کا کیا مطلب، تو ایمان پر دیں گے، پھر ایمان کے تقاضے پر اطاعت کی تو اطاعت پر بھی دیں گے، اور ایمان کی وجہ سے گناہوں سے معصیت سے اپنے آپ کو بچایا ہے تو اس پر بھی دیں گے، ورنہ دنیا میں گناہ سے بچنے پر کچھ نہیں دیتے، جی ہاں گناہ پر پکڑ کر دیں، لیکن گناہ سے بچنے والے کو کچھ دیتے، دنیا میں ہی دستور ہے، کیونکہ دنیا کے جو قانون بنتے ہیں وہ پکڑ کے لیے بنتے ہیں، اجر کے لیے نہیں بنتے، وہ پکڑ کے لیے بنتے جی ہاں، اجر کے لیے نہیں بنتے، اللہ تعالیٰ کے جو قانون ہے، اللہ تعالیٰ جو احکام ہے، اس میں دونوں باتیں، کہ اس میں اجر بھی ملے گا اگر حکم پر عمل کیا رہتا، یا اس حکم پر عمل کرے اور قانون پر عمل کرے کچھ نہیں ملے گا، جی ہاں اللہ کیا یہ ہے کہ نیت پر بھی دیں گے، عمل پر بھی دیں گے، محنت پر بھی دیں گے، جی ہاں تعاون پر بھی دیں گے، کوئی اچھا کام ہو رہا تھا اور آپ نے اس میں تعاون کیا تو تعاون پر بھی دیں گے، جی ہاں، تو دینے کے بہت سے راستے اللہ نے کھولے ہیں بندوں کی طرف، جی ہاں یہ محنت پر تھکن پر بھی دیں گے، کوئی تھک گئے تھکن پر بنے گی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ رضی اللہ عنہ سے فرمایا، عائشہ تمہارا اجر تمہارے تھکنے پر، انما اجرك على قدر نصبك، کہ عائشہ تمہارا ثواب تمہارے تھکن پر ہے، کہ دنیا میں کسی شعبے میں تھکنے پر نہیں ملتا، کام پر ملتا، تھک گئے بھوکے رہے، اور یہاں کہ اگر اللہ کے کام میں کوئی بھوکا رہا تو اس کی بھوک لکھی جائے گی، کوئی پیاسا رہا تو اس کی پیاس لکھی جائے گی، جی ہاں اس کا تھکنا، اس کا بھوکا ہونا، اس کا پیاسا ہونا، یہ سب لکھا جائے گا، یعنی اس پر اجر دیا جائے گا، مدینے کے اطراف میں دیہات تھے،
کول دانا بھی آدوانوں کو ترغیب دی کہ اپنے نبی سے قوم میں پیچھے مت رہو. شاید تو آکان بے اہل مدینہ بمن حولف من العراب یتخلف برسول اللہ ولا یرغبو بی انفسهم عن نفسه علاقے کہ مدینہ کے اطراف میں جو دیہاتی لوگ رہتے ہیں وہ اب نبی کے کام میں نبی سے پیچھے رہ رہے نبی کا ساتھ دیں. اگر وہ نبی کا ساتھ دیں گے تو جس طرح نبی کو نبی کے کام پر اللہ تعالیٰ نے یہ ان کو بھی دیں گے. علاوہ اس کے کہ اگر نبی کے کام میں ساتھ دینے کے لیے ان پر بھوک آئی ان پر پیاس آئی ان پر تھکن آئی تو ان کو بھوک پر ان کی تھکن پر ان کی پیاس پر سب کٹے.